बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आज़ाद खान बलोच। नाज़रीन, आज हम दो टॉपिक पे बात करेंगे। सबसे जो पहला टॉपिक होगा वो होगा हेल्थ, और उसका जो दूसरा टॉपिक होगा वो होगा एजुकेशन। नाज़रीन गिरामी, बदकिस्मती से हमारे ज़िला डेरा गाज़ी खान में इन दोनों डिपार्टमेंट्स के जो अफसरान हैं, जो इनके आलाकार हैं, जो इनको मॉनिटर करने वाले जो ओहदेदार हैं, उनको नहीं पता कि हमारे पूरे इस डिस्ट्रिक्ट में कहाँ कहाँ किस कदर किस लेवल की कितनी हस्पतालें हैं, कितनी क्लिनिक्स हैं, किसी को कुछ नहीं पता। और सेम ऐसा ही है एजुकेशन के हवाले से भी। एजुकेशन डिपार्टमेंट्स के जो आला ओहदेदारान डिस्ट्रिक्ट डीजी खान में बैठे हुए हैं, उनको भी नहीं पता कि हमारे यहाँ कितने स्कूल्स हैं और स्कूलों के अंदर क्या कुछ हो रहा है, क्या एसओपीज़ फॉलो किए जा रहे हैं, नहीं किए जा रहे हैं। किसी को कुछ नहीं पता। बस जो भी है सब ओके की रिपोर्ट बनाने में मसरूफ़ हैं और हर कोई अपना उल्लू सीधा करने में मसरूफ़ है। तो सबसे पहले हम बात करेंगे हेल्थ के हवाले से। तो रिसेंटली हमने देखा है कि एक केस जो है वो डेरा गाजी खान में अभी ज़ेर गुफ्तगू है। वहाँ पे कोई खातून है, वो जो बच्चे को डिलीवर करने के लिए हॉस्पिटल जाती है। असलम नामी गालबन ये हस्पताल है जहाँ पर ये खातून जाती है और देगर अपने जो उनके लेडीज़ जो उनके फैमिली मेम्बर हैं उनके साथ जाती है। वहाँ पे वो कहते हैं कि बच्चा जो है वो नॉर्मल नहीं हो सकता, तो इसके लिए जो इसका सर्जरी करना पड़ेगा। तो जो नॉर्मल आम तौर पर हम देखते हैं कि होते हैं, क्योंकि जो डॉक्टर हैं इनमें से बहुत कम लोग हैं जो हमदर्दी रखते हैं, दिल में इंसानियत के लिए एक दर्द रखते हैं। लेकिन बहुत ज़्यादा तादाद में जो है वो डाकू बैठे हुए हैं, कातिल बैठे हुए हैं। उनका मकसद होता है कि किसी न किसी तरह इनके जेब से पैसे निकल जाएं। तो उनके साथ भी ये हुआ कि आपका बच्चा जो नॉर्मल नहीं हो सकता तो इसका ऑपरेट होगा। तो उन्होंने वो एग्री हो गए बच्चे के ऑपरेट के लिए। तो उन्होंने जो डॉक्यूमेंट्स जो थी फॉर्मेलिटी होती है वो उन्होंने की है। तो बताया ये गया कि वहाँ पे जो ऑपरेशन करने वाली जो स्पेशलिस्ट है वो कई फ़ी अरसा से बीमार हैं, या वो कहीं बह रहे हैं, या वो काम से अब नहीं कर रही हैं। तो उनके यहाँ कोई डेंटल है, वो बंदा जो है वो गैनी ऑपरेट करता है। ये सोचने की बात है, अब दांत का डॉक्टर गैनी ऑपरेट कर रहा है। तो ये सिर्फ असलम हस्पताल नहीं है, डेरा गाजी खान शहर में बहुत सारे इस तरह के प्रैक्टिस हो रही हैं, इस तरह के क्लिनिक्स बने हुए हैं। मैं तो ये कहता हूँ हॉस्पिटल नहीं, ये मकतल खाने हैं, जहाँ पे एक माँ जो है वो जाती है और कभी माँ वापस नहीं आती तो कभी उसका बच्चा वापस नहीं आता। ये बहुत गहरी बात है। इस पर किसी भी हुकूमत ने आज तक कोई इस पर कोई बाकायदा एसओपीज़ नहीं जारी किया, कोई अमल नहीं किया कि जो भी एक बच्ची होती है वो बड़ी होती है, शादी होती है, उसके बाद उसे माँ बनना होता है। तो एक माँ को किसी भी हुकूमत ने कोई तहफ़्फ़ुज़ नहीं दिया। अगर हम गवर्नमेंट के जो हॉस्पिटल हैं उनकी बात कर लें तो वहाँ पे भी जो माँओं के साथ जो सलूक हो रहा है, यकीन मानिए कि देख कर जो है वो इंसान दंग रह जाता है। इस तरह डेरा गाजी खान में बहुत सारे जो नॉन तजर्बाकार हैं, कोई डेंटल है, कोई जो है वो आई स्पेशलिस्ट है, कोई डिस्पेंसर है, कोई मिडवाइफ है, कोई एलएचवी है। तो सब ने अपनी अपनी दुकानों, और दुकानों का नाम क्लिनिक जच्चा बच्चा सेंटर दे दिया है। उनको पता है कि जिस कदर पाकिस्तान में आबादी बढ़ रही है तो इसमें यकीनन हमारी रोज़ी रोटी जो है वो अच्छी खासी चलेगी। मैं किसी को तनकीद नहीं करता, मेरी फितरत भी नहीं है, ना ही किसी के रोज़गार पे मैं कभी आवाज़ उंगली उठाता हूँ, ना उस पर तनकीद करता हूँ। मेरी तनकीद का मकसद वो लोग हैं, मेरी तनकीद की ज़द में वो लोग हैं जो इन चीज़ों से तो ना समझ हैं, ला इल्म हैं, लेकिन पैसे बटोरने के लिए वो बड़े बड़े जो है वो एमबीबीएस से भी बड़े वो स्पेशलिस्ट बने बैठे हैं, जो कि सादा लोगों को बेगला कर अपने चुंगल में फंसा लेते हैं और फिर उनसे पैसे बटोरते रहते हैं। तो गालबन 1.5-2 साल कबल एक केस हमारे पास आया था जहाँ पे सेम यही केस था जो असलम हॉस्पिटल में हुआ है। तो वहाँ पे भी उस जो उसकी हॉस्पिटल की जो मक्तल खाने की जो ओनर बैठी हुई थी, उसने उसको बड़ा मुतमईन किया कि हम आपका बेबी जो है वो डिलीवर कर देंगे। लेकिन वो बच्चा जो है वो पेट में ही जहाँ भक हो गया, तो बड़ी मुश्किल से उस बच्चा की जान बची है। इस तरह के बहुत सारे मामला हैं। मेरी रिक्वेस्ट होगी जो डीजी खान एडमिनिस्ट्रेटर है, जो इंतज़ामिया है, जो सीईओ साहब हैं, इस मामले को संजीदगी से देखें। जहाँ जहाँ प्रैक्टिस हो रहा है, प्रैक्टिस से कोई हर्ज नहीं है। सिर्फ वहाँ पे एक तो ये देखा जाए कि वहाँ पे सहूलियात कितनी मैसर की जा रही हैं। दूसरा वहाँ पे ये देखें कि जो ये प्रैक्टिस करने वाले हैं, आया कि वो इस काबिल भी हैं कि उनके पास इस तरह की संजीदगी है, वो कर सकते हैं। अभी इसमें इंटरेस्टेड बात ये है कि ये वर्षा बता रहे थे जो कि असलम अस्पताल में जो एक खजच्चा जो है वो जहाँ बाक हुई है, तो उनकी जो वर्षा है उनकी जानब से बताया गया है कि वो जो डेंटल ने जिसने उसका ऑपरेट किया है वो इस कदर खुद मतलब वो पागल हो गया कि वो खुद बेहोश हो गया। उसने कोई गलत जगह कोई कट लगा लिया, कोई
جو مین نرس تھی اس کو شاید اس نے کٹ لگا لی، جس کی وجہ سے اتنی بلیڈنگ ہوئی کہ وہ ڈاکٹر جو آپریٹ کرنے والا تھا وہ خود ہی بے ہوش ہو گیا۔ اندازہ کریں اس بات سے کہ کس قدر ہمارے ملک میں اور خاص طور پر ہمارے شہر میں لوگوں کو بھیڑ بکریوں کی طرح کاٹا جا رہا ہے، ان کو کسی چیز سے کوئی پرواہ نہیں ہے، زچہ جائے بچہ جائے اس کو کسی چیز سے پرواہ نہیں ہے، ان کو صرف اور صرف اس رقم سے غرض ہے جو اس سارے پریکٹس میں ان کے جیب میں یا ان کے اکاؤنٹ میں جمع ہونا ہے۔ تو اس کے لیے دیکھنا ضروری ہے جو اس چیز کے اہل ہیں، وہ چاہے ایل ایچ وی ہے چاہے وہ ڈسپینسر ہے، اگر ان کے پاس یہ تجربہ ہے، وہ سینس رکھتے ہیں، یہ کچھ سب کچھ کر سکتے ہیں، تو کوئی ایشو نہیں ہے، اس کو کرنے دیں۔ چونکہ ہمارے پاس سرکاری ہسپتال میں محدود بیڈ ہیں اور محدود عملہ ہے، لوگ بڑے پریشان ہیں وہاں پہ، آلریڈی پریشان ہیں، تو ہونا چاہیے۔ میری تو یہ پرپوزل ہوگی کہ ہر علاقے میں جو بی ایچ یو ہیں، جو چھوٹے چھوٹے اسپتال سرکاری طور پہ بنائے گئے ہیں، وہاں پہ بھی یہ سلسلہ ہونا چاہیے۔ وہاں پہ جو اسپیشلسٹ ڈاکٹر ہیں وہ ہونے چاہیے، وہاں پہ سرجن ہونا چاہیے۔ نارمل ڈلیوریاں تو عام طور پہ وہاں ہو رہی ہیں، لیکن آپریشن کا سسٹم بھی وہاں ہونا چاہیے، الٹرا ساؤنڈ ہونا چاہیے، اور چھوٹا موٹا اسٹاف ہونا چاہیے تاکہ بڑے اسپتال پہ زیادہ بوجھ نہ پڑے۔ دوسری بات ہم کرنے لگے تھے کہ ایجوکیشن کے حوالے سے، ایجوکیشن کے حوالے سے بھی سیم اسی طرح کے جو ہے وہ عطائی بیٹھے ہوئے، عطائی استاد، عطائی پروفیسر بنے بیٹھے ہیں، جن کو بالکل علم نہیں ہے، صرف پیسہ بٹورنا ان کا کام ہے۔ تو گلی گلی میں جس طرح ہاسپٹل بنے ہوئے ہیں، بچہ سینٹر بنے ہوئے ہیں، تو اسی طرح سکول بھی بنے ہوئے ہیں، لا تعداد ان کی جو کاؤنٹنگ ہے وہ لا تعداد ہے، وہ سارے بٹورنے میں مصروف ہیں۔ پرائیویٹ آپ کو پتہ ہے یہ ایک مافیا ڈکلیئر کیا جا چکا ہے ہمارے ملک پاکستان میں، تو کوئی تعلیمی معیار نہیں ہے، کوئی وہاں پہ کسی قسم کی نہ کوئی سہولیات ہے، نہ کوئی بلڈنگ اچھی، نہ کوئی دیگر۔ اب سردیاں ہیں تو کوئی ہیٹر کا بندوبست نہیں، گرمیاں ہیں تو کوئی ایئر کنڈیشن تو دور کی بات ہے، پراپر پنکھے بھی نہیں ہوتے، برابر لائٹنگ نہیں ہوتی، نہ کوئی جنریٹر سسٹم ہے، نہ یو پی ایس سسٹم ہے، تو بچے جو ہے بڑا نڈھال ہوئے بیٹھے ہوتے ہیں۔ تو ایسے ان پر بھی کوئی نظر ثانی کرنی چاہیے، اس کو بھی دیکھنا چاہیے کہ آیا اگر وہ اس قابل ہیں، جو اسکول اونر ہے وہ اس نے یہ ایس او پیز فالو کیے ہوئے ہیں، وہ ساری چیزیں پرووائڈ کر رہا ہے، تو اس میں کوئی حرج نہیں، وہ اس کو چلانا چاہیے، بلکہ اس کو سپورٹ کرنا چاہیے گورنمنٹ کو۔ پرائیویٹ جو سینٹر کھلا ہوا ہے، جو ادارہ کھلا ہوا ہے، گورنمنٹ اس کو دیکھے، اگر وہ اس قابل ہے تو اس کو گورنمنٹ باقاعدہ طور پر سپورٹ کرے۔ لیکن بہت سارا جو ہے وہ ہم نے دیکھا ہے، بہت بڑی تعداد میں جو اسکول ہیں ان پہ نہ ہی ایس او پیز فالو کیے جاتے ہیں، الٹا وہاں پہ مطلب ہے جو اساتذہ کرام ہیں، جو ٹیچرز ہیں، وہ تو بڑی ان کا جو رویہ ہوتا ہے بچوں کے ساتھ وہ ایک عجیب قسم کا ہوتا ہے۔ حالانکہ بچوں کو بڑا دوستانہ ماحول دینا چاہیے، ان کو پڑھانے کے لیے، ان کو سمجھانے کے لیے، جب ان کو فرینڈلی طور پہ بیٹھ کر ان کو سمجھائیں گے پڑھائیں گے تو چیزیں ان کے ذہن میں آئیں گی، ان کے مائنڈ میں آئیں گی۔ لیکن جس طرح آپ پڑھانے کی کوشش کر رہے ہیں، اس طرح سے بچوں کا دماغ الٹا خراب ہو رہا ہے، بچے جو ہے وہ ذہنی طور پر سیکو بنتے جا رہے ہیں۔ تو اس طرح نہیں ہونا چاہیے۔ جو سی او ایجوکیشن ہے، جو ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ ہے، وہ بھی گلی گلی چھان مارے، کیوں نہیں ہو سکتا؟ باقی ہر کوئی کام کر رہا ہے، ایک صحافی جو ہے وہ ہر چیز کی خبر رکھتا ہے، کہاں سڑکیں ٹوٹی ہیں، کہاں سیوریج کا ایشو ہے، کہاں اسپتال معاملات کیا ہے، کہاں پولیس کا رویہ ٹھیک نہیں ہے۔ تو جب ایک صحافی سارے ان چیزوں پر آنکھ رکھ سکتا ہے، توجہ دے سکتا ہے، تو آپ کا تو ایک ڈپارٹمنٹ ہے، صرف آپ اپنے ہی ڈپارٹمنٹ کو ٹھیک کر لیں، آپ دوسرے ڈپارٹمنٹ کو چھوڑ دیں، آپ نے ٹھیکہ نہیں لیا ہوا، تو آپ صرف اپنے ڈپارٹمنٹ کو ہی ٹھیک کر لیں۔ میں سلام پیش کرتا ہوں ان صحافیوں کو جو فیلڈ میں متحرک رہتے ہیں، ہر چیز پر نظر رکھتے ہیں، ہر چیز کی رپورٹنگ کرتے ہیں، اور متعلقہ افسران کو آگاہ بھی کرتے ہیں کہ فلاں جگہ یہ ایشو چل رہا ہے، فلاں جگہ یہ مسائل چل رہے ہیں۔ تو میں سمجھتا ہوں ان اداروں میں بیٹھے جو لوگ ہیں، جن سے تو میرا ایک چھوٹا سا ادنا سا صحافی بھی، جس کے پاس کوئی وسائل بھی نہیں ہے، وہ سردی میں بھی موٹر سائیکل پہ گھوم رہا ہوتا ہے بنا کسی سیفٹی کے، اور گرمیوں میں بھی وہ گھوم رہا ہوتا ہے کیونکہ اس کے پاس وسائل نہیں ہوتے، لیکن وہ بڑے شوق کے ساتھ فرض سمجھ کر اس سارے چیزوں کو کر رہا ہوتا ہے، تو وہ ہر چیز پہ نظر رکھ سکتا ہے۔ آپ کے پاس ایک محکمہ ہے، اگر آپ ہیلتھ کے سی او ہیں، ہیلتھ کے انچارج ہیں، تو آپ کے پاس صرف ہیلتھ کا ہی ادارہ ہے، آپ اس پہ نظر کریں، اس کو ٹھیک کریں۔ اگر ایجوکیشن کے آپ آفیسر ہیں، انچارج ہیں، تو آپ صرف وہ ایجوکیشن کو ٹھیک کریں۔ اسی طرح جو پولیس کے ڈپارٹمنٹ ہے، وہ صرف اپنے پولیس ڈپارٹمنٹ کو دیکھ رہے ہیں۔ اسی طرح جو دیگر ہیں، صفائی ستھرائی کے معاملات ہیں، میونسپل کارپوریشن ہے، ضلع کونسل ہے، ہر ڈپارٹمنٹ کا آفیسر اپنے نیچے تمام چیزوں کو دیکھے۔ میرے خیال میں اگر وہ دل سے کام کرنا چاہے تو یہ چیزیں ٹھیک ہو سکتی ہیں، اس میں کوئی زیادہ دیر نہیں لگتی۔ لیکن ان دو چیزوں پر میں خصوصی ریکویسٹ کروں گا، جو ڈپٹی کمشنر صاحب بیٹھے ہوئے ہیں ان سے، اور ان کے ساتھ جو دیگر محکمے ہیں ان سے ریکویسٹ کروں گا کہ سب سے پہلے ہیلتھ کو دیکھیں، اور اس کے بعد ایجوکیشن کو ضرور دیکھیں، کیونکہ صحت ضروری ہے، اس کے بعد تعلیم ضروری ہے۔ امید کرتا ہوں میری گفتگو سے آپ تمام دیکھنے والے ناظرین متفق ہوں گے۔ اگر آپ متفق ہیں یا اپنی کوئی تجویز ہمیں پیش کرنا چاہتے ہیں تاکہ ہم اعلیٰ
ایوانوں تک وہ تجویز جو ہے وہ پہنچائیں، تو اس کے لیے آپ ہمیں کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے دے سکتے ہیں، اور آپ کی قیمتی رائے کا احترام کیا جائے گا اور آپ کے پرپوزل کو ایوان بالا تک پہنچایا جائے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئے ایپیسوڈ کے ساتھ، کسی نئے سٹوری کے ساتھ۔ تب تک کے لیے اپنے میزبان آزاد بلوچ کے دیجیے اجازت۔ اللہ حافظ۔